یہ جنت کو جا رہے کسی کے الٹے ہاتھ میں کتاب آئی اس نے ہائے کا نعرہ لگایا اور شور مچایا ہائے میں مر گیا یا لیتنی لم موت کتابیا ہائے میرے ہاتھ میں کتاب کیوں آ گئی جس کے سیدھے ہاتھ میں آیا اس نے خوشی کا نعرہ لگایا ہوم آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ کہا ہوم آؤ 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 ارے کیا ہوا اقرأوا کتابیا میرا پیپر دیکھو میں پاس ہو گیا میں پاس ہو گیا میں کامیاب ہو گیا آج میری خوشی کا دن ہے کہ میں کامیاب ہو گیا کئیوں کی چیخ و پکار کئیوں کی خوشی کے شادیاں نے کئی چہرے کالی رات کی طرح تاریخ کنما اخشت وجوہم قطعا من اللیل مظلما جیسے شاہی کے ٹکڑوں کو اتار کر ان کے چہروں پر مل دیا گیا ہو غبرتن ترہقها قطرا جیسے ان کے چہروں پر تار پول کا برش پھیر دیا گیا ہو کچھ چہرے ایسے جیسے تار پول پھیر دیا گیا اور کچھ چہرے ایسے ناعمہ بسائیہا راضیہ کرو ساتا آباد شاداب خوشحال و شادا و فرحا راضیہ و ناظرہ الی ربها ناظرہ جیسے تازہ تہنی سبز تہنی ایسے لہلہاتے چہرے مسکراتے دمکتے خوشحال چہرے آباد و نہال چہرے اور کامیاب چہرے خوبصورت چہرے تو سورج بھی شرمائے ان کے سامنے آتے ہوئے جوانی میں آدم علیہ السلام کے قد میں جوانی میں عیسیٰ علیہ السلام بن گئے جب اور قد و قامت میں آدم علیہ السلام بن گئے حسن میں یوسف علیہ السلام بن گئے اور دلوں میں ایوب کا دل فٹ ہو گیا سینوں میں قلب ایوب اور زبانوں میں شیریں دہن داوود اور اخلاق محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بن گئے یہ کامیاب یہ ناکام ادھر ادھر کی پکار اور ہے ادھر کی پکار اور ہے یہ کہہ رہے ہائے ہم کیوں اٹھا دیے گئے من بعثنا من مرقدنا اور یہ کہہ رہی ہیں ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا ارے میرے بھائیو اس دن کے لیے کچھ تیاری کر لی سیزن آتا ہے تو تاجر سامان اکٹھا کرتا ہے سیزن آتا ہے زمیندار کھاد سے پرے بیج اکٹھا کرتا ہے سیزن امتحان کا آتا ہے تو طالب علم پڑھنے پہ زور لگاتا ہے ارے میرے بھائیو آخرت کا سیزن چلا آ رہا ہے اور موت چلی آ رہی ہے اور دنیا کھچ چلی آ رہی ہے فہذہ الدنیا مرتحلۃ ذاہبا دنیا پیٹ پھیر چکی فہذہ الآخرۃ مرتحلۃ قادمہ اور آخرت کھچ چلی آ رہی اس کی بھائیو جو تیاری کرے گا وہ کامیاب اور جس نے تیاری نہ کی وہ ناکام زبان سے گونگے کانوں سے بہرے چہرے کالے گلے میں توک ہاتھ میں بھٹکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں اور یکفر بعضهم ببعض ویلعن بعضهم بعضا ہائے ہائے پکارتے لان تان کرتے ان کو جہنم میں کشیدا جا رہا جہنم ان کے لیے کھولی جا رہی اور ہمیشہ کے بدترین ٹھکانے میں گرایا چلا جا رہا گرایا جا رہا بھائیوں اس سے اپنے آپ کو بچا لیں انفسکم اہلیکم نارا اے بہرے بندو اے ایمان والو اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دوزخ سے بچا لو اس آگ سے بچا لو جس سے میں تمہیں ڈرا رہا اور جن کے سیدھے ہاتھ میں آئی چہرے روشن جسم پہ ریشمی پوشاک ہاتھوں میں سونے کے کنگن سر پہ خوبصورت تاج ایسا سر کے گنگریالے بال داڑھی غائب بدن کے بال غائب چہرہ 16 سال کے خوبصورت جوان کی طرح اور شیشے میں ڈھلا ہوا مرمری بدن جس پر ایک بال نہیں ہوگا سر کے گھوریالے بال پلکوں اور بھووں کے بال اور باقی یہ حسن انداز میں ایسے ہیں کہ آج ہر آدمی یوسف بنا ہوا ہے اساغر من فضہ واساغر من ذہب سونے کے کنگن چاندی کے کنگن خوبصورت سر پوشاکیں اور یہ جنت کی طرف کو لے جائے جا رہے اور ان کے استقبال کیے جا رہے اپنی سواریوں پر سوار ہو کے جا رہے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت کے دروازے کھول رہے آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان کو سارا زمانہ دیکھے گا سارا جہان دیکھے گا کہ جنت بند ہے سارے کھڑے ہوئے کہ دروازہ کب کھلے گا دوزخی دوزخ پر پہنچے تو پھٹ سے گرے جنتی جنت پر پہنچے تو دروازے بند ارے میاں دروازہ کیسے کھلے اور کون کھلوائے کا بابا آدم کھلوائے ابا جان آدم دروازہ کھلوائیں کہیں گے بیٹو میں کیسے کھلواؤں میں نے نکالا میں کیسے کھلواؤں اذهبوا الى غيري يا ابانا نوح انو علیہ السلام آپ اے ابا جان ابراہیم آپ نانا اے موسیٰ علیہ السلام آپ نہیں اے داوود نہیں اے موسیٰ اے یوشع اے اسحاق اے یعقوب اے یوسف اے داوود اے سلیمان نہیں تو کون کھلوائے آج صرف محمد مصطفیٰ کھلوائے اور کوئی نہ کھلوائے
یہ چابی اسی کو مل چکی ہے الی مفاتیح الجنہ جنت کی چابی میرے ہاتھ میں لواء الحمد بیدی اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں جنت کی چابی میرے ہاتھ میں یطوف علی الف خادم جنت کے ہزار نوکر میرے چاروں طرف حالہ بنا کے کھڑے ہوئے ہیں ان الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخلها کوئی نبی جنت میں نہیں جا سکتا جب تک میں نہ چلا جاؤں کوئی امت جنت میں نہیں جا سکتی جب تک میری امت نہ چلی جائے آپ تشریف لا رہے سجدے میں سر رکھ رہے ارشد سے آواز آ رہی محبوب سر اٹھاؤ مانگ ملے گا اے اللہ دروازہ کھول کہا جائے گا تیرے بغیر نہیں کھولوں گا تو استطاع کر میں کھولتا ہوں تجھ سے ابتدا ہو گئی جنت کی سواری آئی محبوب مصطفیٰ اوپر بیٹھے سواری کھڑی ہوئی نکیل نیچے گری نظر اوپر اٹھی کون پکڑے یہ لگام کون پکڑے یہ مہار کون پکڑے یہ رسی اوہو عرب پیچھے رہ گئے سادات بھی پیچھے رہ گئے آل بے اہل بیت بھی پیچھے رہ گئے آل رسول بھی پیچھے رہ گئی کہلانو آپ بلال حبشی کو بلاؤ یہ رسی اسے پکڑاؤ کیا بلال پر صدقے جائیں کیا اس کے نصیب جاگے یہ نہ کالا چلتا ہے نہ گورا چلتا ہے یہاں دوسرا محمدی سکہ چلتا ہے محمدی سکہ چلتا ہے اور بلال محمدی سانچے میں ایسا چلا کہ ہر طرف سے اسے کھٹکھٹایا گیا ہر طرف سے اسے پرکھا گیا پر ہر طرف سے محمدی نکلا آگ میں انگاروں پر ریت پر پتھروں پر اوڑوں کے نیچے پتھر کے نیچے مکے کی گلیوں میں ہر طرف سے گھسیٹا پر وہ ہر طرف سے محمدی نکلا ہر جہت سے محمدی نکلا ہر سمت سے محمدی نکلا اندر سے آگ نکلا باہر سے محمدی اندر لا الہ الا اللہ اتر گیا باہر محمدی سانچہ ڈل گیا کہ کرو جو کرنا ہے اس زبان سے کلمہ ہی نکلے گا اور کچھ نہ نکلے گا آج اس کا قلعہ لے لو میرے محبوب کی سواری کے لگام بلال کے ہاتھ میں اور دروازے پہ دستک اور سب سے پہلے آپ جا رہے اور بلال حبشی آپ کے ساتھ جا رہے آپ نے کہا میں ایک آدمی کو جانتا ہوں جس کے ماں باپ کو جانتا ہوں جب جنت کے دروازے پر آئے گا تو آٹھوں دروازے کھل جائیں گے ہر دروازہ کہے گا مرحبا مرحبا سلمان فارسی گھٹنوں کے بل ہو گئے یا رسول اللہ یہ کون ہے آپ نے کہا ابو بکر ہے ابو بکر جس کو آٹھوں دروازے پکاریں گے پر آپ نے کہا عمر جنت میں ایک محل دیکھا سونے چاندی زمرد یاقوت کا میں نے پوچھا کس کا کہا گیا قریشی کا میں سمجھا میرا میں جانے لگا تو کہا گیا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا پھر آپ نے کہا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی میرا ساتھی تو ہے پھر آپ نے کہا علی تو بھی خوش ہو جا جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے حضرت علی رونے لگے کہا یا رسول اللہ بس بس میرا گھر پورا ہو گیا مجھے اور کیا چاہیے ربی تو یا رسول اللہ پھر آپ نے کہا طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کا ایک حواری میرے دو حواری طلحہ ہے زبیر ہے اس شان سے یہ امت جنت میں جا رہی کہ سب سے آگے ان کا رسول ہے اس کے پیچھے یہ امت ہے پہلے نبی جائے گا پہلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے پیچھے امت جا رہی پیچھے باقی نبی آ رہے اندر آتے ہی پہلا گارڈ آف آنر سلام علیکم فرشتوں کا سلام سلام علیکم آپ پہ سلام ہو آپ پہ سلام ہو ماشاء اللہ نشے چڑھ گئے فرشتے سلام کر رہے اگلی خوشخبری تب تم آپ پاک ہو گئے آپ پیشاب نہ پاخانہ نہ تھوک نہ بلغم نہ فوضہ نہ سفرہ نہ موت نہ بڑھاپا نہ بیماری نہ غم نہ حسد نہ بغض نہ لڑائی نہ قتال نہ فرقہ بازی نہ آپس میں نفرتیں عداوتیں تب تم پاک ہو گئے فدخلوہا آئیے جو تیسری بشارت فدخلوہا آئیے کتنی دیر کو خالدین ہمیشہ کے لیے اس اللہ کے گھر میں نہ آپ لکڑی دیکھیں گے نہ پتھر لکڑی بھی سونے چاندی کی پتھر بھی سونے چاندی کے لے دودھ شہد شراب کی چشمے بہتے ہوئے چشمے اٹھتے ہوئے چشمے فوارہ مارتے ہوئے اور موتیوں کی سڑکیں یاقوت کی سڑکیں زمرد کی سڑکیں اور یہ تو سب چھوٹی نعمتیں ہیں ابھی اپنے تختوں پر بیٹھ کر جنت کا نشہ پورا نہیں ہوگا کہ عرش کے دروازے کھل جائیں گے اور اللہ اپنے جلال و جمال کے ساتھ سامنے آ کر کہے گا تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے سلام قولا من رب الرحیم اے میرے بندو اپنے رب کا سلام بھی قبول کرو ایک نشہ اللہ کو دیکھ لیا حضر لذت دیدارش خسرو چی تمہا گفتن
سر دادن و جا دادن نادیدار و سیارے ابھی تو یار کو دیکھ